अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं सुहेब इकबाल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सुहेब इकबाल ऑफिशियल। नाजरीन, आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे वो मौजू बड़ा अहम है। वो मौजू है जो हालिया आसिम सलीम बाजवा पर जो है वो इल्ज़ामात लगाए गए हैं। एक सहाफ़ी है अहमद नूरानी, तब उन्होंने ये इल्ज़ामात किसी अखबार चैनल पर नहीं लगाए, एक वेबसाइट है फैक्ट्स फोकस, उस पर जो है ये तमाम जो मालूमात है उन पर जो है असासाजात की वो शामिल की है। आज हम इस हवाले से जो है वो तज्ज़िया करेंगे। नाजरीन, पहले हम आते हैं उन पर क्या इल्ज़ामात लगाए गए हैं। नाजरीन, अहमद नूरानी वैसे तो जंग और जियो से वाबस्ता हैं, लेकिन उन्होंने एक वेबसाइट पर जो है वो आसिम सलीम बाजवा के असासाजात जो अरबों रुपए में हैं उनका इंकशाफ किया और वो सारी मालूमात जो है उन्होंने एक वेबसाइट पर डाली है। नाजरीन, वो क्या मालूमात है, वो मालूमात जो है वो हम आपसे आज जो है वो शेयर करेंगे। आसिम सलीम बाजवा साहब की बात करें तो जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा जो हैं आजकल जो चीन के तावन से सी पैक मनसूबा है उस सी पैक अथॉरिटी के चेयरमैन और वज़ीर आज़म इमरान खान के मावन खुसूसी भी हैं। आसिम बाजवा के भाई ने अमेरिका की मारूफ फूड चेन पापा जॉन्स की पहले रेस्टोरेंट सन 2002 में कायम हुआ उसका हिस्सा बने। इसी साल जनरल रिटायर्ड आसिम बाजवा के जनरल परवेज़ मुशर्रफ के स्टाफ ऑफिसर के तौर पर तैनाती हुई। उनके जो भाई हैं उनका नाम है नदीम बाजवा। नदीम बाजवा जिन्होंने अपने कारोबारी सफ़र का आगाज़ पापा जॉन्स पिज़्ज़ा रेस्टोरेंट में बतौर डिलीवरी ड्राइवर किया था, अब इनके भाइयों और आसिम बाजवा की अहलिया और बच्चों के 4 ममालिक में 99 कंपनियां और 133 फाल फ्रेंचाइज रेस्टोरेंट हैं जिनकी मौजूदा माली हैसियत तकरीबन $40 मिलियन जो पाकिस्तानी 6 अरब 70 करोड़ रुपए बनती है। ये इल्ज़ामात लगाए गए हैं। उनका यही कहना है कि आसिम सलीम बाजवा जिन्होंने हाल ही में जो मामले खसूसी के तौर पर जो है वो शामिल हिस्सा बने हैं तहरीक इंसाफ हुकूमत का और उसमें हुकूमत में शामिल हुए हैं, तो उन्होंने जब उधर जो डॉक्यूमेंट्स शेयर किए थे तो उस पर भी जो है वो काफ़ी बवेला हुआ। उनकी एक गाड़ी को जो है वो बहुत कम मालियत का बताया गया, जो वैसे जिसकी मालियत जो है वो बाज़ार में तकरीबन करोड़ से ऊपर थी और वो उधर जो है वो 30-33 लाख रुपया जो है वो दिखाई गई थी। और उनकी अहलिया और उनका जो कारोबार का कुल असासा जो है वो 31 लाख बताया गया था, जबकि हकीकत में जो कुल उनके असासे हैं वो 6 अरब से जो है वो ज़ायद बताए गए हैं। आसिम सलीम बाजवा की अगर जायदाद की बात की जाए, आसिम सलीम बाजवा के जायदाद के हवाले से बात की जाए तो उनकी अहलिया और उनके बेटों ने पाकिस्तान और अमेरिका में कारोबार में शमूलियत इख्तियार की। इनकी अहलिया की अमेरिका, कनाडा और मुत्तहदा अरब अमारात में चलने वाले कारोबार और बिजनेस में बराबर की मलकियत जो है वो हासिल है। ताम अगर इनके आसिम सलीम बाजवा साहब के ख़ानदान के पस मंज़र की बात की जाए तो उनका जो पस मंज़र है वो इस तरह है कि उनका तल्लुक़ जो है वो जनूबी पंजाब का जो शहर सादकाबाद है उससे है। जनरल आसिम सलीम बाजवा 6 भाइयों और 3 बहनों पर मुश्तमिल उनका ख़ानदान है। उनके जो वालिद थे मोहम्मद सलीम बाजवा पेशे के लिहाज से डॉक्टर थे। ताम उनके जो बेटे हैं जिनमें आसिम सलीम बाजवा है, इन्होंने 1984 में पाक फ़ौज में कमीशन हासिल किया था और उसके बाद जो है जनरल मुशर्रफ के दौर में लेफ्टिनेंट कर्नल रहे, उनके पर्सनल स्टाफ रहे, फिर ब्रिगेडियर के ओहदे पर जो है वो तरक्की हुई। इस वक्त जो है आसिम सलीम बाजवा के जो 2 बेटे तनवीर और तालुक डॉक्टर हैं, जब जो मुख्तलिफ शहरों में प्रैक्टिस उन्होंने की है। जो छोटा बेटा है अब्दुल मालिक, वो भी अमेरिका चला गया था 2002 में। इसी तरह नाजरीन, आसिम सलीम बाजवा पर जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात जो है वो लगे हैं। उनके जो फैक्ट्स फोकस जो वेबसाइट है उसने इल्ज़ाम लगाया है कि अमेरिकी हुकूमत जो सरकारी दस्तावेज़ात हासिल की हैं, इनके मुताबिक आसिम सलीम बाजवा की अहलिया फ़ारूक ज़ेबा पाकिस्तान से बाहर अमेरिका में 13 कमर्शियल जायदादें, जिनमें 2 शॉपिंग सेंटर भी शामिल हैं, मुश्तरका मालिक हैं और अमेरिका, कनाडा और मुत्तहदा अरब अमारात में 82 कंपनियां हैं जो बिज़नेस कर रही हैं, उनकी मालिक और 670 करोड़ रुपए की जो है वो मालिक हैं। ताहम आसिम सलीम बाजवा ने भाइयों के साथ एक बाजको ब्रदर जो है वो एक कंपनी भी बड़ी इस्टेब्लिश की है, जिसके नीचे बहुत सारी कंपनी हैं, जिसका जिक्र जो है वो अहमद नूरानी ने अपनी इस जो तहकीकाती रिपोर्ट है उसमें किया है।
تاہم ان کی اس تحقیقاتی رپورٹ کا اگر دیکھا جائے، جائزہ لیا جائے، تو انہوں نے جو ان کے عہدے اور اس حوالے سے جو تحقیق کی ہیں وہ بھی ہم آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھ رہے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ 1984 میں انہوں نے فوج میں کمیشن حاصل کیا، 1984 سے لے کے 2001 تک وہ لیفٹیننٹ کرنل بنے ان 17 سالوں میں۔ اس وقت ان کے پاس جو ہے وہ قابل ذکر سرمایہ کاری نہیں تھی۔ تاہم 2002 سے وہ پرویز مشرف کے دور میں جو ہے وہ کمانڈر 111 بریگیڈ بنے اور بریگیڈیئر بن گئے، تو اس وقت تقریباً جو ہے وہ $16 ملین کی لاگت سے جو ہے انہوں نے وہ پیزا فرنچائز قائم کی، اور تقریباً جو ہے وہ 53 امریکہ کے اندر یہ قائم کی، جس میں سے جو ہے وہ 20 امریکہ، پاکستان میں 2 اور کینیڈا میں 4 کمپنیاں رجسٹر کروائیں۔ تاہم انہوں نے اپنے جو رپورٹ ہے اس میں مزید جو انکشاف کیا ہے وہ یہ ہے کہ مشرف کے ساتھ کام کرنے کے بعد جو ہے وہ بریگیڈیئر، پھر کور کمانڈر کے اسٹاف آفیسر اور پھر میجر جنرل کے عہدے پر ترقی کی، اور GOC ڈیرہ اسماعیل خان بھی رہے 2009 سے 2011 تک۔ وہ کہتے ہیں کہ اس دوران ان کے خاندان نے $7.5 ملین کی لاگت سے 25 فرنچائز قائم کی۔ اس کے علاوہ امریکہ میں صرف 5 کمپنیاں قائم کی گئی ہیں، جبکہ ایک رہائشی جائیداد خریدی گئی۔ پھر انہوں نے تیسرا دور جو بتایا ہے وہ یہ ہے کہ 2012 سے 2016 تک۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ اس دوران جو ہے وہ GOC سے جو ہے وہ DGISPR بھی بنے۔ اس وقت جو ہے وہ باجوہ خاندان کی کیا مالی حیثیت رہی، انہوں نے جو معلومات اکٹھے کی ہیں وہ یہ ہیں: $22.5 ملین کی مالیت کی 75 فرنچائز قائم ہوئیں، امریکہ میں 34، پاکستان میں 3، متحدہ عرب امارات میں 6 کمپنیاں قائم ہوئیں۔ اس کے علاوہ امریکہ میں $3.16 ملین کی لاگت سے 7 کمرشل اور 2 رہائشی جائیدادیں خریدی گئیں۔ عاصم باجوہ کے بیٹوں نے باجکو گروپس کے علاوہ امریکہ اور متحدہ عرب امارات میں کمپنیاں قائم کیں۔ اس کے علاوہ 2017 سے 2020 تک وہ IG آرمز اور پھر کمانڈر صدرن کمانڈر رہے، مطلب بلوچستان میں تعینات رہے۔ اس دوران ان کے خاندان نے $6.3 ملین کی 21 فرنچائز قائم ہوئیں۔ اس وقت قائم ہونے والی فرنچائز میں سے کچھ چند ماہ پہلے بند ہوئیں۔ امریکہ میں 17، پاکستان میں 7، متحدہ عرب امارات میں ایک نئی کمپنی کا قیام ہوا۔ $7.5 ملین کی لاگت سے امریکہ میں 6 کمرشل اور 2 رہائشی جائیدادیں خریدی گئیں۔ اس عرصے میں عاصم باجوہ کے بیٹوں نے پاکستان میں کمپنیاں قائم کرنے اور امریکہ میں جائیدادیں خریدنا شروع کیں۔ ان 6 کمرشل جائیدادوں میں سے ایک کمرشل سینٹر تعمیر ہونے کے بعد اس عرصے میں قائم کی گئی کمرشل اور رہائشی جائیدادوں کی کل قیمت $11.2 ملین ہو گئی۔ اس عرصے میں عاصم سلیم باجوہ کے بڑے بیٹے نے امریکہ اور پاکستان میں کمپنیاں بنانے اور جائیدادیں خریدنی شروع کیں۔ اس دوران امریکہ میں خریدی گئی دونوں رہائشی جائیدادیں عاصم سلیم باجوہ کے بیٹے یوشی سلیم باجوہ نے خریدی۔ ناظرین، آپ کے سامنے جو ہے ہم نے ساری معلومات رکھی ہے کہ جو انہوں نے الزامات لگائے ہیں، تاہم اس کا جواب جو ہے انہوں نے ٹویٹر پر دیا ہے۔ عاصم سلیم باجوہ نے انہوں نے کہا ہے کہ ان پر جو ہے وہ الزامات یکسر جو ہے وہ جھوٹے ہیں، یہ سب جھوٹ کا پلندہ ہے۔ ان کے کسی قسم کی کوئی جائیداد نہیں ہے، ان کے بھائیوں کا ان سے علیحدہ بزنس ہے، وہی جو ہے وہ بزنس چلا رہے ہیں، جبکہ ان کے جو بھائی ہیں ملک باجوہ، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے کاروبار میں عاصم سلیم باجوہ کا جو ہے وہ کوئی تعلق نہیں، ہم 3 بھائی جو ہیں اس کاروبار کو چلا رہے ہیں، یہ مکمل جو ہے ایک جھوٹ کا پلندہ ہے۔ تاہم احمد نورانی کا دعویٰ ہے کہ جو پاکستان میں سیکیورٹی ایکسچینج کمپنی ہے جو جہاں کمپنیوں کے اعداد و شمار رکھتی ہے، اس نے 1 اگست سے جو ہے عاصم سلیم باجوہ کی جو کمپنیاں ہیں ان کا ڈیٹا غائب کرنا شروع کر دیا ہے۔ تاہم اگر اس وقت سوشل میڈیا کی بات کریں تو سوشل میڈیا پر اس وقت ٹاپ ٹرینڈ جا رہا ہے باجوہ لیکس، باجوہ منی ٹریل 2، اور اس حوالے سے جو عوام میں ہے وہ کافی رد عمل پایا جا رہا ہے کہ اگر یہ الزامات جھوٹے ہیں تو اس حوالے سے جو ہے وہ صرف ایک ٹویٹر پر جو ہے وہ باجوہ صاحب کو جواب نہیں دینا چاہیے، بلکہ پوری جو ہے وہ منی ٹریل سامنے رکھنی چاہیے تھی۔ دوسری طرف جو سوشل میڈیا صارف ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ احمد نورانی جو ہے وہ بھارتی ایجنٹ ہیں، راہ کا ایجنٹ ہے، اور یہ راہ سازش کری ہے پاکستان کے اندر، کیونکہ سی پیک پر جو ہے وہ صبح و شام جنرل عاصم سلیم باجوہ کام کر رہے ہیں، اور سی پیک جو ہے امریکہ اور بھارت کو چبھ رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ پوری لابی متحرک ہے، اور اس لابی نے جو ہے
احمد نورانی کو ہائر کیا اور احمد نورانی کو ساری جھوٹی انفارمیشن دیکھ کر جو ہے ان کی ساکھ کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے۔ ناظرین، اس ولاگ میں ہم نے دونوں چیزیں جو ہے آپ کے سامنے رکھیں کہ کیا کیا ان پر الزامات ہیں اور اس الزامات کا کیا رد عمل سوشل میڈیا پر ہے، اور جو باجوہ صاحب کی فیملی ہے ان کی جانب سے کیا رد عمل سامنے آیا ہے۔ یہ سب فیکٹس جو ہے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ امید ہے آپ کو ہمارا آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگے تو چینل سبسکرائب کر دیجئے گا، ویڈیو لائک کر دیجئے گا، شیئر کر دیجئے گا۔ بہت شکریہ۔